السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. سبق نمبر 613. روزانہ یہ بھی ایک تربیتی سبق ہے. ایک قیمتی ہدیہ دے رہا ہوں آپ کو. جتنے مرد اور عورتیں ہیں ان سب کو ایک بہت ہی قیمتی ہدیہ دے رہا ہوں، مردوں کے لیے بھی، عورتوں کے لیے بھی، بچوں کے لیے بھی، اور میں اس کی اجازت میں دیتا ہوں. اور میں نے میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو بھی دیکھا، وہ بھی کبھی کبھی فارغ ہو کر آتے تھے مرکز سے تو رات کو جو ہے پڑھ کر دم کر لیا کرتے تھے بچوں کے اوپر. یہ اس کو حصار کہتے ہیں. یہ ترتیب جو بتا رہا ہوں یہ ترتیب حدیث شریف میں نہیں ہے، لیکن جو چیز پڑھی جاتی ہے وہ سارے کے سارے حدیثوں میں آتی ہے. یعنی حدیثوں کے اندر اس کا پڑھنا اپنے اپنے اعتبار سے آتا ہے، لیکن ترتیب اس کی یہ ہے. اس کا نام میں نے رکھا ہے حصار. پہلے درود شریف پڑھ لیجئے، پھر الحمدللہ شریف پوری سورت پڑھ لیا کریں، پھر آیت الکرسی پڑھ لیں، پھر چاروں قل پڑھ لیں، آخر میں درود شریف پڑھ لیں. یعنی اول اور آخر درود شریف پڑھنا، درمیان میں سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور چاروں قل پڑھنا. یہ سب کچھ پڑھ کر اپنے گرد، بچوں کے گرد، گھر کے گرد، جہاں بزنس، دکان، دفتر وغیرہ ہو، ان سب کا تصور کر کے ان کے گرد اپنے تصور میں ایک دائرہ بنا دیں. جس چیز کے گرد آپ دائرہ بنا دیں گی، وہ سب چیزیں انشاءاللہ اللہ رب العزت کی حفاظت میں آ جائے گی. کلام اللہ کی ہم نے بڑی برکتیں دیکھی ہیں اور سینکڑوں واقعات ہیں اللہ رب العزت کی حفاظت کے، جن کو بتانے میں اب مختصر وقت میں 4 منٹ میں بتا نہیں سکتا. اس لیے اتنا کہہ دینا کافی سمجھتا ہوں کہ یہ حصار جس دن میں اور جس رات میں آپ بچوں کے گرد بنائیں گی، آپ کے بچے انشاءاللہ فتنوں سے، آفتوں سے، مصیبتوں سے محفوظ رہیں گے. اور جس دن کوئی مصیبت آنی ہوگی مقدر کے اعتبار سے، آپ دیکھنا کیا آپ اس عمل کو بھول بیٹھیں گی تب کوئی مصیبت آئے گی، ورنہ تو اللہ رب العزت کی حفاظت میں رہیں گے. بہت جاندار نسخہ ہے، سلف صالحین کا یہ معمول رہا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ سلف صالحین کا یہ معمول رہا ہے، اور ہم نے ہمارے دور میں بھی ہمارے اکابرین کو دیکھا. اگرچہ یہ ترتیب حدیثوں میں نہیں آتی، لیکن جملے جیسے سوتے وقت سورہ فاتحہ پڑھ لو، یہ حدیث میں آتا ہے، سوتے وقت چاروں قل پڑھ لو، یہ حدیث میں آتا ہے، آیت الکرسی پڑھ لو، یہ حدیث میں آتا ہے. تو بھئی بچوں کا حصار کر لیا کرو. بچہ سو گیا، اب جو ہے پڑھ کر ماں جو ہے اتنا دم کر دے، وہ بچہ اللہ کی حفاظت میں انشاءاللہ آوے گا. پھر بچہ جو بڑا ہو گیا، اس قابل ہو گیا کہ خود پڑھ لے، تو بہت اچھی چیز ہے. لیکن خود بچہ چھوٹا ہے، اب اس بچے کو اس طریقے سے کر کے روزانہ گھر میں یہ تربیت ہونی چاہیے. یہ تربیت بیانات میں دے رہا ہوں آپ کو کہ بچوں کی اچھی تربیت کیسی ہو. یاد رکھنا، پھر یہی بچے دین کے بڑے داعی بنیں گے، آپ کا انشاءاللہ بزنس بھی سنبھالیں گے اور دین کے وفادار بنیں گے. اللہ تعالی ہم سب کی اولاد کو دیندار بنائے، اور اللہ تعالی ہم سب کی اولاد کو ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں میں اللہ تعالیٰ دین کے بڑے بڑے داعی پیدا فرمائے. آمین آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلا مضمون انشاءاللہ کل عرض کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.